نیر ایوب صاحب، جناب سردار امتیاز صاحب، جناب ذیلی صدر فکردار اورنگزیب صاحب اور دیگر محترم قائدین، میرے عزیز بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، میں سب سے پہلے آپ تمام دوستوں کا اور پی ٹی آئی راولاکوٹ کا انتہائی مشکور ہوں جنہوں نے آج اس افطار ڈنر کا اہتمام کیا۔ آپ جانتے ہیں کہ میں پچھلے 35 سال سے مختلف حلقوں اور مختلف ضلعوں میں جا کے لوگوں سے افطار ڈنرز پر ملاقات کرتا ہوں اور آج بھی اسی سلسلے میں یہاں پر حاضر ہوا ہوں، اور جس طرح کے دوستوں نے یہاں پر بات کی ہے، انشاءاللہ اس وقت پی ٹی آئی کشمیر آزاد کشمیر کی سب سے بڑی عوامی اور سیاسی قوت بن چکی ہے، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان میں اس وقت ہماری حکومت قائم ہے، اور اگرچہ ہم آج آزاد کشمیر میں ہماری حکومت نہیں ہے، انشاءاللہ وہ بھی جلد بنے گی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون والے آپس میں گتھم گتھا ہو چکے ہیں، اور کسی وقت بھی الیکشن کا بگل بج سکتا ہے اور آزاد کشمیر میں انتخابات ہوں گے، اور جس طرح ساتھیوں نے بھی کہا کہ انشاءاللہ پی ٹی آئی کشمیر اتنی مضبوط ہو چکی ہے کہ اسے کسی سیاسی جماعت سے اتحاد کی کوئی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ ہم خود الیکشن لڑیں گے۔